इधर सायर बड़ी देर तो घर में वकास रफेल और सड़गोत्र एडवोकेट कौंसलर स्टेप कौंसलर सजाद आजम चेयरमैन साहब बाबू शमी और बाबू जानी मदर राजा सुहेल लतीफ साहब राजा वारस अजम इतना दोस्तों की चार और सरदार मोहम्मद अनिल साहब उमर राजा और अनीस राजा इतना दोस्तों की चार असुशी कौंसलर सरदार सरवात अधिकृत और सरदोस सरदार अधिक लतीफ साहब इतना दोस्तों की चार सरदार बासर जनरल और राजा सानी मनीर कश्मीरी हित दो बोल दो क्या दोस्तों की चार बता दो कुछ दोस्तों की चार यार दो बोल के सरकार फरमाए एक सोना तू जा तब ना छोटा सोनी अख विच गजले दीदारे तू काला सूट पा फिरदा है जदू निकले विच बाजारे Don't let go.
جناب سردار بلال صاحب شادی کشمیری روحان کشمیری مرزا عدیب صاحب سردار علی بلال صاحب عبداللہ خان کشمیری تیاز راؤ رمیز عزیزی علی مجاب شبال شاکر شوکر صاحب جناب اشتاق ناز عرفات ناز عدیب ناز حدیث مغل سے دوستو مجاب راشد اسکیش بانیاں فیصل بانیاں باری باریاں جناب سادی بابا ياسر شفیق بانیان عدلیس مصحف صاحب احمد رضا بانیان عجاز کی عشق حقیق مطلع بی جی سعید مالک فیصل راکیف چودری رائد صاحب مطلع بیجر ڈبل زیرو سیم ملکل ردوز سردار قدید الفابلو سردار گلزیب شاید سردار زلگنین صاحب سردار مظفر صاحب گاڑی نمبر 72 چاندی خصوصا ساڈے بھائی جی جناب مرزا کامران صاحب انہاں نال جتنی ساری سنگت سارے مشترکہ محبت چل بول انہاں سارے نجات نال ارون راجا جناب سردار نصیر محکمہ پولیس کوٹلی جناب راجا سنی کشمیری جی شہزادہ آدم صاحب اٹلی دے جناب انہوں نے بھی مشترکہ محبت اٹلی تو جڑے سارے پائی ہے اٹلی ہونا ایک سہ ایک ڈی لکھے ہیں پتہ نہیں چند بول سارے ویران ایک مشترکہ محبت ہے جی آواز اس طرح آئی گئی آواز آئی گئی
We'll be right back.
Oh,
See you.
کوشش کرتا میں بھائیانی محمد سی جی کافی دیر کو ارشاد راجا کی ایسی جناب سردار بابر سردار نوان صاحب کی ایسی راجا سانی جی انہوں نے محبت خصوصا ظاہر انصر ساری ساؤنڈ اپریٹر ساری عزیز جی جو نے انہوں نے محبت سردار واسف نکیال پولیس جی انہوں نے محبت خصوصا نجات میں پتہ برسا انشاءاللہ میں کوشش کرتا پوری کری جاتا ہوں میں پہلے بھائی سارے نے لادی لادی محبت دی ایک ٹائم میں نہیں سارے نے پانا تھوڑی تھوڑی کوشش کرتا سارے خوش ہوئی ہیں اسے دن راز نہ ہوئی پہلے آج کی جو تھوڑی تھوڑی سارے نے حاضری ہوئی جب سن خواہش ہم پوری ہو جائے کیونکہ ہر دل ہے اندر اپنے دردا جس کی آج لوگوں کے دماغ یہ منزل ہی ہے جی جس کی سنگوں کے دماغ کوشش کرتے ہیں کسوں کی جات سے بسم اللہ اس میں لگی ڈی ہے ادھر چونا بسم اللہ جی انہاں نے میں جی بسم اللہ بسم اللہ ਉਸਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ ਮਾਰ ਮਾੜੀ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਪੂਰੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਦਾ ਜੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਦੇ ਖੂਬ ਚੂ Oh,
دوستان محبت ہے جی اس کی پورے کرنے ہویا پھر مزید محفل لہرانی تھوڑی تبدیلی دے ساتھ سوچنا بہت ساری ان مشترکہ محبت ہے ساری انتظامیہ کی آواز آئیں گی لے کے اے سجنا دل ساری
بسم الله
دوستو ماشاءاللہ بڑی چنگے کارساز استعمال ہوئی امید رکھنا ہے فکر کی امید کوئی نہیں سی کہ نکیال نے مقام پر اس محفل شرفانی نے وچ بڑے زیادہ اکثریت نے وچ سجیدہ لوگ اور بڑے منظم طریقے نال محفل ہوئی جڑے کو تھوڑی دیر اسا دینے ہاں کیونکہ جڑے کو بزرگ آدمی سے میچور آدمی سے تقریبا ٹورنے گئے تو پیچھا اڑ رہی ہیں سارے گوال تو جیسا گوال اڑتے پھر کیا ریزلٹ ہونا اس وقت مہربانی کری جڑے کو تھوڑی دیر تو سمجھیاں کوششیں کرو کہ آسان چنگیاں یاداں چھوڑی دے جاؤ تو سنی چنگیاں یاداں کہیں دے جاؤ لائیو پروگرام چلوانا پوری دنیا نے بھی تساں دسنے پہ ہو نظر اچنے پہ ہو تو امید کرنا ہے کہ انشاءاللہ عزیز جے چند گھڑیاں تھا سنگ اٹھے ہو پورا منتری کے نال دفع چھو سو چند بہت میں کوشش کرتا جی ایسا سپورٹ نال بے سو آسا بھی پتا لگ سی ایسا کچھ گاڑے ہیں تساں کوئی بھی تے سنو بھائی کیا بیماری ہے اللہ سارے نشاد آباد رکھے چند بول کے جی میں لگ کے ٹوٹیاں ساری جانا لوگوں کانفرنس جا راجا کیا دیکھے رہے یہ اذان مری گئے پھر میں راجہ اذان صاحب جی راجہ سنی صاحب کشمیری راجہ نمان کے راجہ ارو چند بول جی میں لگ کے ٹوٹیاں ساری شالا Thank you.
دوستان محبت سے ہی راجا سر صاحب کا راجا سواب صاحب سردار شان پاشی کے سردار رشتر سے پانچر بخاص سردار جی ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਠੰਡੀ ਜਈ ਲੈ ਰਿਓ ਵੇ ਨਾ ਤੂੰ
جنہاں حکم آجی حال ودائی رانگیچ ایک ایک دو دو بلہ بہتر رانگیچ اللہ ساری مزامی بشاد و بات رکھا بڑی پیاری بزم تسا سجائی بڑی پیاری بزم تسا سجائی دوران محفل اگر ساڑی پر کوئی غلطی کچھ تافی باز رکھا زندگی نے میلے آجی حال ودائی غالسترانی آگے آواز آئی کی
Thank you.
ولكن يجب ان يكون هناك